रात की तारीकी थी। मौला अली के नाम लेवा बिस्तरों पर लिहाफ ओढ़े नींद में थे कि अचानक फजा मिसाइलों की सनसनाहट से गूंजने लगती है। मुल्क का दिफा करने वाले सपूत लम्हा भर में चौकन्ना हो जाते हैं। दिफाई निजाम को मुतहर्रिक किया जाता है और अपने बाशिंदों को दुनिया की बड़ी तागूती ताकत के जोरदार हमले से बचा लिया जाता है। अब शेर की मानिंद धाड़ने की मंसूबाबंदी हो रही है, जिससे हमलावर ताकत को बड़ी परेशानी लाहक हुई पड़ी है। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, खित्ते में जिस हद तक तबाही फैलने का अंदेशा था, उस अंदेशे में मजीद इजाफा हुआ है। इजाफा आज रात या सुबह के वक्त हुआ। इजरायली फजाइया के तैयारों ने जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब ईरान में मौजूद अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया। इजराइल का दावा यह है कि इन हमलों के जरिए ईरान ने इसराइल पर हाल ही में किए गए मिसाइल हमलों की कीमत चुकाई है। इजरायली फौज के तर्जुमान के मुताबिक यह हमला एक वाज़े पैगाम है कि जो लोग इजरायली रियासत के लिए खतरा बनेंगे, उन्हें उसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरान के सरकारी खबर रसाई इदारे इरना के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात मकामी वक्त के मुताबिक 2:15 पर धमाकों से मिलती जुलती आवाजें सुनी गई। इब्तदाई तौर के ऊपर ईरान ने इजरायली हमलों की तस्दीक नहीं की, लेकिन ईरान के सोशल मीडिया के ऊपर लोग जो थे वो इन धमाकों से मुतल्लिक आगाह करते रहे। सुबह में भी जब बेदारी हुई और उसके बाद इत्तलात मंजर आम पे आने लगी, तब भी ईरान ने बाकायदा तौर पे अपने नुकसान की तस्दीक नहीं की। ईरान ने क्या किया, इस्राएली हमलों की तस्दीक की, लेकिन इब्तदाई तौर पे रियासती मीडिया ने उन हमलों को नाकाम करार देते हुए उसके नतीजे में होने वाले किसी भी नुकसान से मुतल्लिक खबरों की तरदीद कर दी। ईरान की फौज ने ये बयान दिया है कि तेहरान, खाजिस्तान और एलाम में फौजी अड्डों के ऊपर हमले किए गए हैं। ईरान की सरकारी खबर रसाई एजेंसी इरना ने यह बताया कि धमाकों की इब्तदाई आवाजों के बाद ईरान का दिफाई मिसाइल शिकन निजाम फाल बना दिया गया था, जिसने कामयाबी के साथ इजरायली हमलों को नाकाम बनाया। लेकिन बाद में ईरानी फौज ने कहा कि इस्राएली हमलों को कामयाबी के साथ रोका गया, लेकिन चंद मकामात के ऊपर महदूद नुकसान हुआ। ईरानी फौज ने सुबह सवेरे होने वाले इजरायली हमलों में बाद में दोपहर के वक्त अपने 2 फौजी एहलकारों की शहादत की तस्दीक कर दी। ईरान के सरकारी मीडिया ने ईरान की फौज की जानिब से जारी एलामिये को नशर करते हुए कहा कि गुज़श्ता रात ईरान की सलामती और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इजराइल के मिसाइलों का मुकाबला करते हुए 2 फौजी जो थे वो शहीद हो गए। इस्लामी जमहूरिया ईरान की फौज के मुताबिक मेजर जहांदिया और इस्तवार शारो खफार इन हमलों में शहीद हुए हैं। इस बारे में मजीद तफसीलात अभी तक ईरानी हुकाम और मीडिया की जानिब से शाया नहीं की गई कि ये दोनों फौजी जो थे वो कैसे शहीद हुए और वो कहां पर मौजूद थे। लेकिन इस पूरे अमल में अब यह देखना है कि खत्ते की ताकतें जो हैं वो किस तरफ को खड़ी होती हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान पर इसराइल के हमले की मजम्मत की और साथ ही साथ ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल का मुजाहिरा करने पर भी जोर दिया, ताकि खत्ते के अंदर मजीद कशीदगी ना फैल सके। इराक में मुसाफिर तैयारों के लिए फजाई हुदूद जो थी पहले बंद की गई और बाद में उसे खोल दिया गया। इराक के वजीर ट्रांसपोर्ट राजिक ने मुल्की फजाई हुदूद में परवाजें दोबारा शुरू करने की तस्दीक कर दी। अल जजीरा यह रिपोर्ट करता है कि इराकी वजारत ट्रांसपोर्ट ने एक बयान के अंदर यह कहा कि ईरान में शहरी हवाबाजी की सलामती को लाहक मुमकिना खतरात का जायजा लेने के बाद वजीर ट्रांसपोर्ट ने तमाम हवाई अड्डों पर तमाम मुसाफिर तैयारों के लिए फजाई हुदूद को दोबारा खोलने का हुक्म दे दिया है। इससे पहले ईरान ने भी फजाई हुदूद थोड़ी देर के लिए बंद की और फिर उसे बहाल कर दिया और अमले को, जो मौजूदा अमला है, उसको बाकायदा तौर पे ग्रीन सिग्नल दे दिया गया। हमले के लिए जो वक्त था उस वक्त में इसे बंद रखा गया। धमाकों की ये इब्तदाई आवाजें सुनाई दे जाने के कुछ ही देर बाद इजरायली फौज के तर्जुमान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स के जरिए आगाह किया कि इसराइल के खिलाफ ईरानी हुकूमत के महीनों से जारी हमलों के जवाब में इस वक्त इसराइल की दिफाई अफवाज ईरान में अस्करी अहदाफ पर हमले कर रही है। ईरान पर किए गए हमलों का दौरानिया लगभग 4 घंटों के ऊपर मुहित था।
اسرائیل نے کہا کہ اس کی دفاعی افواج نے انٹیلیجنس کی بنیاد کے اوپر ہفتے کے روز ایران پر فضائی حملے کیے اور اس کے طیاروں نے میزائل بنانے والی ایرانی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج اس ضمن کے اندر یہ کلیم کرتی ہے کہ جن میزائل تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا وہاں وہ میزائل بنائے جاتے تھے جو ایران نے حالیہ مہینوں میں اسرائیل کے اوپر داغے ہیں۔ اسرائیل فوج کے بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائلز اور اضافی ایرانی فضائی صلاحیتوں کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ دوسری جانب ایران نے اپنے اڈوں کے اوپر ہونے والے اسرائیلی حملوں کی تصدیق تو کی، لیکن اس سے ہونے والے نقصانات کے بارے میں کچھ نہیں بتایا سوائے اس کے کہ ان کے 2 فوجی جو ہیں وہ اس کے اندر شہید ہوئے۔ ایران کی دفاعی افواج نے اپنے بیان کے اندر یہ کہا کہ تہران، خوزستان اور اعلام میں فوجی اڈوں کے اوپر حملے ہوئے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان نے یہ کہا ہے کہ اسرائیل نے ایران میں نشانہ بنائی گئی تنصیبات کا چناؤ جو ہے وہ پہلے سے دستیاب اہداف میں سے کیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ ضرورت پڑنے پر مزید اہداف کا چناؤ کر کے ان پر حملہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف ایران کی ایویشن اتھارٹی یہ تصدیق کرتی ہے کہ مسافر پروازیں جو ہیں وہ شیڈول کے مطابق اڑنا شروع ہو چکی ہیں۔ ایرانی ٹی وی چینلز کے مطابق شہر میں ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں ہے، کیونکہ اب وہ مختلف صوبوں سے اس کی تصاویر بھی نشر کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہ حملہ تھا اسرائیل کا، یہ تھی ان کی طاقت، یہ ہمارا نقصان کیا انہوں نے۔ ایران کے سرکاری موقف کے مطابق اسرائیلی حملوں میں صبح کے اوائل میں فوجی مراکز پر ہونے والے حملے کو ایران کے فضائی دفاع نے کامیابی سے روکا، جس سے اسرائیل کو بھی اب یہ معلوم پڑ چکا ہے کہ بڑے پیمانے پر اگر وہ حملہ کرتا ہے تو دفاعی نظام ان کا بہت مضبوط ہے۔ اب تک ایران نے صرف محدود نقصان اور 2 ایرانی فوجیوں کی شہادت سے آگاہ کیا۔ اپریل کے اندر اسرائیل کے پہلے بڑے پیمانے پر علامتی حملے کے بعد ایران نے اس کی اہمیت کو مسترد کرتے ہوئے اس پر بات نہیں کی، اور اس بار بھی اس کو دوبارہ دبانے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تہران کو بھی یہ اندازہ لگانے کی ضرورت ہے کہ اس کے فضائی دفاع کو کتنا نقصان پہنچا، اور یہ بھی کہ اگر اس کے باوجود بھی اس نے دوبارہ حملہ کیا تو اسرائیل اس سے بھی زیادہ سخت جوابی حملہ کرے گا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ خطے کے سیاسی پنڈت کہتے ہیں، لیکن اسلامی جمہوریہ ایران کو جو اس سے بھی زیادہ خطرناک جنگ میں جانا چاہے یا نہ جانا چاہے، اپنے اگلے اقدام کے بارے میں فیصلہ کرنے سے پہلے اس کی سیاسی قیمت، اندرون ملک اور خطے میں جواب دینے یا نہ دینے کا بھی بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ یہ بھی لکھنے والے جو ہیں ان کا تعلق یورپی لوگوں سے ہے۔ اسرائیل کی جانب سے رات گئے جوابی فضائی حملے کے تناظر میں اب ایران نے کہا ہے کہ اسے اپنے پورے دفاع کا حق حاصل ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ نے اپنے ایک بیان کے اندر اسرائیل کے حملے کی مذمت کی اور اسے بین الاقوامی قوانین کی کھلی اور واضح خلاف ورزی قرار دیا۔ اس بیان کے اندر اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ اسلامی جمہوریہ ایران غیر ملکی جارحیت کے خلاف خود کو اپنے دفاع کا حقدار اور پابند سمجھتا ہے۔ خطے میں ہر کوئی یہ جانتا تھا کہ اسرائیل کا جواب آنے والا ہے، لیکن کم از کم کچھ ممالک کو یہ توقع تھی کہ اسرائیل جو ہے امریکی صدارتی انتخابات کے بعد تک انتظار کرے گا۔ امریکہ کے خلیجی عرب اتحادیوں کے پاس گھبرانے کی اب بہت سی وجوہات ہیں، خاص طور پر جب صبح میں وہ اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایران کس طریقے سے اسرائیل کو جواب دیتا ہے۔ امریکہ نے یہ پیغام واضح طور پر دیا ہے کہ وہ ایران پر ہونے والے اس حملے میں ملوث نہیں تھا، لیکن اپنے تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کو چلانے کے لیے اسرائیل میں تقریباً 100 فوجی اہلکاروں کو تعینات کرنے کے بعد امریکہ اب کسی بھی ممکنہ ایرانی جوابی کارروائی کے خلاف اسرائیل کے دفاع میں مدد کرنے میں شامل ہو سکتا ہے۔ خلیجی عرب حکومتیں جو اس تنازع سے دور رہنے کی خواہاں ہیں، انہوں نے حال ہی میں ایران سے یہ کہا تھا کہ وہ اپنے ممالک کو ایران پر اسرائیلی حملوں میں استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ اب جو فضائی حدود استعمال ہوئی ایران تک آنے میں جنگی طیاروں کے لیے، وہ کس کس نے جانبدار فراہم کی، اور کوئی جو ہے ایسا کون ہے کہ جو اس کے علم ہونے سے پہلے جو ہے اس پہ ایکشن نہیں لے سکا؟ امریکی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان شان سیوٹ نے صحافیوں کو یہ بتایا کہ ہم ایران پر زور دیتے ہیں کہ وہ اسرائیل پر اپنے حملے بند کر دے تاکہ لڑائی کا یہ سلسلہ جو ہے وہ مزید بڑے بغیر ختم ہو جائے۔ ان کا رد عمل جو ہے وہ اپنے دفاع میں ایک مشق تھا۔
ان کے نزدیک کہ اسرائیل کا رد عمل اپنے دفاع میں ایک مشق تھا اور خاص طور پر آبادی والے علاقوں سے گریز کیا اور صرف فوجی اہداف پہ توجہ مرکوز کی، اسرائیل کے خلاف ایران کے حملے کے برعکس جس نے اسرائیل کے سب سے زیادہ آبادی والے شہر کو نشانہ بنایا۔ اس بات پہ زور دیتے ہوئے امریکہ نے آپریشن میں حصہ نہیں لیا، اس کی وضاحت دی گئی۔ کہا گیا کہ ہمارا مقصد جو ہے وہ سفارتکاری کو تیز کرنا ہے اور مشرق وسطیٰ کے خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کو کم کروانا ہے۔ اب اس ضمن کے اندر سعودی عرب، عمان، پاکستان، بہت سارے ممالک انہوں نے اس واقعے کی مذمت کی ہے، لیکن ایران اب اپنی تیاری پکڑے گا، اور ایران کی تیاری کس حد تک مضبوط ہوگی، کتنی طاقت سے جواب دے گا، اسرائیل اسی پریشانی میں، پریشانی آنے والے دنوں میں بڑھتی چلی جائے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔